बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को मिट्टी से क्यों नहीं पैदा किया, जबकि अल्लाह ताला ने मर्द को मिट्टी से पैदा किया है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को कैसे पैदा किया, इसलिए वीडियो बहुत ही अहम होने वाली है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आप इस तरह की मजीद इस्लामी वाक़ियात पर मबनी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सके। प्यारे दोस्तों, मर्द की पसली से औरत को बनाकर अल्लाह तबारक व तआला ने मर्दों को अपने से हिकमत का इशारा दिया कि मैंने इस औरत की पैदाइश फरिश्तों की लाई मिट्टी से नहीं की, मैंने इसे तुम्हारे जिस्म के हिस्से से इसलिए निकाला ताकि औरत की पाकी और पर्दा कायम रहे, फरिश्तों को भी खबर न होने पाए कि ज़मीन की लाई हुई किस मिट्टी से औरत की पैदाइश हुई। यानी औरत की पाकी की हद तो देखिए कि फरिश्तों से भी इसकी बनावट का पर्दा जरूरी करार दिया गया, और पहली औरत उस मर्द की पसली से निकली जिनकी वो बीवी कहलाई। प्यारे दोस्तों, अब बात आती है पसली की। औरत पसली से ही क्यों निकली? क्या औरत को टेढ़ापन वहीं से मिला? नहीं दोस्तों, यहाँ भी बात हिकमत से खाली नहीं है। इंसानी जिस्म में दिल और बहुत से नाजुक हिस्से इसी पसली के पीछे छुपे हुए हैं, जिनकी जरूरत इंसान को जिंदा रखने के लिए बहुत जरूरी है। अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को पसली से बनाकर ये नहीं बताया कि औरत में टेढ़ापन है, बल्कि इस औरत को पसली से बनाकर ये बात समझा दी कि औरत वक्त पड़ने पर ढाल बन सकती है। औरत को बाएं पसली से निकालकर यह भी साबित कर दिया कि औरत ढाल बन सकती है तो मर्द के दिल पर राज भी कर सकती है। इसलिए औरत को टेढ़ी नहीं बल्कि इसके इसी टेढ़ेपन से फायदा उठाएं, ताकि वो वक्त पड़ने पर आपकी ढाल और आपका भरोसा, आपका गरूर बन सके। मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है, इसलिए दोनों की जिम्मेदारी है कि वो एक दूसरे को रुस्वा न करें। मर्द हजरात से गुजारिश है कि औरतों की इज्जत करें, चाहे वो आपकी बहन, बेटी या आपकी माँ या आपकी बीवी हो, और दूसरों की बहन बेटियों की भी इज्जत करें। अपनी सोच को ऊंचा रखें, अच्छा सोचें तो जिंदगी सुकून से गुजरेगी। प्यारे दोस्तों, औरत की फितरत के बारे में बताते हुए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औरत के साथ अच्छा सलूक किया करो, क्योंकि औरतें टेढ़ी पसली से पैदा की गई हैं, यानी उनकी फितरत में कुछ न कुछ टेढ़ापन रखा गया है, और एक टेढ़ी चीज का सबसे ऊंचा हिस्सा वही होता है जो सबसे ज्यादा टेढ़ा होता है। अब ऐसे में अगर तुम उसके इस टेढ़ेपन को सीधा करने की कोशिश में रहोगे तो चूंकि ये टेढ़ी फितरत की होती है तो उसे सीधा तो नहीं कर सकोगे, हाँ, लेकिन उसे तोड़ कर जरूर रख दोगे। और अगर तुम इसे बिल्कुल ही उसकी हालत पर छोड़ दोगे तो जाहिर है कि वह हर हाल में टेढ़ी ही रहेगी। इन हालात के लिए मैं तुम्हें ये नसीहत करता हूँ कि औरतों की इस टेढ़ेपन की कदर को समझो और उनके साथ अच्छा सलूक करो, और अगर उनका टेढ़ापन हद से ज्यादा बढ़ने लगे तो उनको जितना हो सके प्यार और मोहब्बत से समझाओ। प्यारे दोस्तों, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कलाम, जिसका मैंने इस जगह तर्जुमा किया है, औरत की फितरत के बारे में ऐसी अजीब और गरीब बातें पता चलती हैं कि इससे अच्छी और इससे शॉर्टकट में कोई बात नहीं हो सकती। प्यारे दोस्तों, यहाँ पैदा होने का ये मतलब नहीं कि जिस तरह माँ बाप से बच्चा पैदा होता है उसी तरह औरत टेढ़ी पसली से पैदा होती है, बल्कि अरबी कहावत का ये मतलब है कि औरत की फितरत में टेढ़ापन है जो इससे अलग नहीं हो सकता। लिहाजा कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि इंसान जल्दबाजी से पैदा किया गया है, जिसका मतलब ये नहीं कि जल्दबाजी के मवाद से पैदा हुआ है, बल्कि मतलब ये है कि इंसान की फितरत में जल्दबाजी है। इसी तरह टेढ़ी पसली से पैदा होने वाली औरत का मतलब ये है कि औरत के मजाज में कुछ टेढ़ापन पाया जाता है जो इसके मजाज का हिस्सा है और उसकी जिंदगी से जुड़ी हुई है, जो इससे अलग नहीं हो सकती। प्यारे दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की महफिल में बैठे हुए थे। इतने में एक शख्स आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई ऐसा मोमिन भी है जो जहन्नम में रहेगा? तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, हाँ, एक शख्स ऐसा होगा जो जहन्नम की गहराई में 1000 साल तक रहेगा और लगातार ऊंची आवाज में पुकारता रहेगा, या हन्नान या मन्नान। वो शख्स एक दिन ऊंची आवाज से या हन्नान या मन्नान कहेगा कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जहन्नम के करीब से गुजरते हुए इस आवाज को सुन लेंगे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैरान होंगे कि ये कैसी अजीब सी बात है कि कोई लगातार या हन्नान या मन्नान पुकार रहा है। फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सजदे में सिर रखकर खुदा की तस्बीह को बयान करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, ए जिब्राइल, सर उठाओ। जैसे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सर उठाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, बताओ क्या अजीब देखा तुमने? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे, ए मेरे रब, मैंने जहन्नम से आती हुई एक आवाज सुनी जो कि गहरे गड्ढे से आ रही थी। कोई पुकार रहा था, या हन्नान या मन्नान। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, ए जिब्राइल, जहन्नम के दारोगा मालिक के पास जाओ
اور اس سے کہو کہ جو بندہ یا حنان یا منان پکار رہا ہے اسے جہنم سے نکال کر تمہارے حوالے کر دے، پھر اسے میرے پاس لے کر آنا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام جہنم کے دروازے کی طرف جائیں گے اور پھر دروازے پر دستک دیں گے اور جہنم کے دروازے کے داروغہ مالک باہر آئیں گے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں اللہ پاک کا حکم سنائیں گے۔ حکم سن کر حضرت مالک جہنم کے اندر جائیں گے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسے ماں اپنے بچے کو پہچانتی ہے، حضرت مالک ایسے ہی جہنم کو پہچانتے ہیں۔ اس کے باوجود مالک یا حنان یا منان کہنے والے شخص کو ڈھونڈ نہیں پائیں گے۔ پھر حضرت مالک باہر آئیں گے اور جبرائیل علیہ السلام سے کہیں گے، اے جبرائیل، جہنم نے گہرا سانس لیا ہے، اس لیے کون سی چیز پتھر ہے اور کون سی چیز لوہا ہے اور کون انسان ہے، اس کی پہچان نہیں ہو رہی۔ جبرائیل علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کریں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا، اے جبرائیل، سر اٹھاؤ، تم یا حنان یا منان کہنے والے کو کیوں نہیں لائے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کہیں گے، اے میرے اللہ، جہنم کے داروغہ نے بھی معذرت کر لی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جہنم نے گہری سانس لی ہے، اس وجہ سے پتھر، لوہے اور انسان کے بیچ میں کوئی فرق نہیں بچا۔ ہر چیز جل کر کوئلہ بن چکی ہے، کسی چیز کی بھی پہچان نہیں ہو پا رہی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، اے جبرائیل، مالک سے کہو میرا بندہ جہنم کے فلاں گڈھے میں فلاں کونے میں اس حالت میں پڑا ہوا ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام جہنم کے دروازے پر جائیں گے اور حضرت مالک کو یا حنان یا منان پکارنے والے کا پتہ بتائیں گے۔ حضرت مالک جہنم کے اندر جائیں گے اور دیکھیں گے ایک شخص ہے، اس کے پاؤں اس کی پیشانی کے ساتھ اور اس کے ہاتھ گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اور جہنم کے سانپ بچھو اس کے جسم سے لپٹے ہوئے ہیں۔ حضرت مالک اس کی زنجیر توڑ دیں گے اور اس کو جہنم سے نکال کر اس کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے حوالے کر دیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں لے کر حاضر ہوں گے، سر سجدے میں رکھیں گے اور اللہ پاک فرمائے گا، اے جبرائیل، اپنا سر اٹھاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنا سر اٹھائیں گے۔ پھر اللہ پاک اس بندے سے فرمائے گا، اے بندے، کیا میں نے تجھے اچھی زندگی نہیں دی تھی؟ یا میں نے تیری طرف رسول نہیں بھیجے تھے؟ کیا میرے رسولوں نے تمہیں نیکی کا حکم نہیں دیا تھا؟ کیا تجھے برائی سے منع نہیں کیا تھا؟ تو وہ بندہ ساری باتوں کو مانے گا اور وہ اقرار کرے گا، یا اللہ، تو نے مجھے بہت اچھی زندگی دی تھی اور تیرے رسول بھی تشریف لائے اور انہوں نے تیرے احکام بھی سنائے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، فلاں فلاں گناہ کیوں کیا؟ وہ شخص کہے گا، اے اللہ، میں نے میری جان پر ظلم کیا، اسی کی سزا میں مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ اے اللہ، اس کے باوجود بھی میری امید نہیں ٹوٹی، مجھے تیری رحمت سے امید تھی، اس لیے میں یا حنان یا منان پکارتا رہا۔ اے اللہ، تیرے فضل سے تو نے مجھے جہنم سے نکالا ہے، اے اللہ، مجھ پر رحم فرما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، اے فرشتوں، گواہ ہو جاؤ، میں نے اس پر رحم کیا اور اسے معاف کر دیا۔ پیارے دوستو، اب ذرا ہم خود پر غور کریں، کیا ہم میں کوئی ایسا ہے کہ وہ کہہ سکے کہ میں اپنا ایمان کا حساب کر سکتا ہوں؟ اگر ہم اپنے گریبان میں جھانکیں، کیا ایسی خوبی ہے جس پر ہمیں یقین ہو کہ ہمیں دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا؟ پیارے دوستو، ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر تشریف لے گئے اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے فاطمہ، 3 دن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت عجیب لگ رہی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں تشریف لاتے ہیں اور فوراً واپس چلے جاتے ہیں، کسی سے بھی باتیں نہیں کرتے، گھر جا کر بھی مصلی کے اوپر رہتے ہیں، وہاں بھی کسی سے باتیں نہیں کرتے اور لگاتار روتے جاتے ہیں۔ اے فاطمہ، آپ ان کی لاڈلی بیٹی ہیں، لہذا آپ جا کر ان سے پوچھئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی حالت سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں۔ جا کر دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واقعی میں بہت غمگین ہے۔ آپ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر بیٹھ گئیں اور بولی، ابا جان، آپ کس وجہ سے غمگین ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے میری بیٹی فاطمہ، جب میں معراج پر گیا تھا تو جہنم کو دیکھا، میں نے اس میں ان عورتوں کو عذاب پاتے ہوئے دیکھا جن کا نقشہ اس وقت میرے سامنے ہے، اور میں اپنی امت کے غم میں رو رہا ہوں اور اللہ رب العالمین سے اپنی امت کی مغفرت مانگ رہا ہوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جہنم میں کیا دیکھا؟ اس کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کے بارے میں بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے ایک ایسی عورت کو دیکھا جو اپنی زبان کے ذریعے لٹکی ہوئی تھی۔ پیارے دوستو، آپ دیکھیے کہ زبان کتنی نازک ہوتی ہے، اگر انسان اسے تھوڑا سا پکڑ کر کھینچے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ وہ عورت اپنی زبان کے ذریعے لٹک رہی تھی، جیسے کسائی بکرے کے کان میں سوراخ کر کے بکرے کے سر کو کیل کے ساتھ لٹکا دیتے ہیں، اسی طرح وہ عورت جہنم کے اندر اپنی زبان کے ذریعے لٹک رہی تھی۔
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ عورت کون تھی، یعنی اس کا گناہ کیا تھا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ تانے دیا کرتی تھی اور اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف پہنچاتی تھی اور اپنی زبان کا غلط استعمال کرتی تھی، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جہنم کی آگ میں ڈال دیا، اور اللہ ایسی عورت کو زبان کے ذریعے سے لٹکا کر جہنم کی آگ میں بھونے گا۔ پیارے دوستو، ہزاروں سال کی عبادت بھی رد ہوتے ہوئے دیکھی گئی ہے۔ بس اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اے اللہ، اگر ہمارے ایمان کا سخت حساب لیا گیا تو یقیناً ہم نہیں بچ پائیں گے، ہم بے حد گناہ گار ہیں، لیکن اے اللہ، ہم تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، ہم سے حساب اپنے عدل انصاف سے نہ لینا بلکہ ہم پر اپنی رحمت کا سایہ رکھنا۔ اے اللہ، ہماری دعا قبول فرما۔ قیامت کے دن جب لوگوں کے ایمان کا حساب کتاب ہو رہا ہوگا، پھر کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ بغیر حساب کتاب کے جہنم میں بھیج دے گا۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سے لوگ ہوں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ ظالم حکمران اور وہ تاجر جو جھوٹ بولتا ہو اور وہ برا شخص جو زنا کرتا ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جس شخص میں یہ 3 عادت پائی جائیں وہ جہنمی ہے۔ جو سننے سے پہلے ہی جواب دینا شروع کر دیتا ہے، یعنی بات کو سمجھنے سے پہلے ہی جھگڑا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک بننے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دنیا و آخرت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے سے ان کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ اس طرح کی مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔